औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों बहनों बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। प्यारे भाइयों, इस वीडियो में आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद मौजज़े और बातें समाअत फरमाएंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि दरूद शरीफ पढ़ लें, और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, हज़रत अंस फरमाते हैं, मैंने आज तक मुश्क और अंबर की भी ऐसी खुशबू नहीं सूंघी जो नबी अलैहिस्सलाम के पसीने मुबारक से और आपके मुबारक हाथों से आती थी। एक सहाबी कहते हैं, मैं छोटी उम्र का था तो हजूर ने एक दफ़ा अपना हाथ मुबारक मेरे सर पर फेरा, तो कहते हैं मुझे लगता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ मुबारक किसी अतरदान से निकाल कर मेरे सर पर फेरा है, इतना खुशबूदार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने से खुशबू आती थी। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि उम्मे सलैम कहती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम एक दफ़ा सोए हुए थे तो आपको बहुत पसीना आया हुआ था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोते हुए बहुत पसीना आता था। मैं एक खुला बर्तन लेकर आपके चेहरे मुबारक से पसीने को जमा करने लगी तो हजूर की आंख खुल गई। आपने फरमाया, ये क्या कर रही हो? मैंने कहा, आपका पसीना इंतहाई खुशबूदार है, हम इसको खुशबू के तौर पर अपनी खुशबू में मिलाकर इस्तेमाल करते हैं। सुभान अल्लाह, अपनी खुशबू में भी खुशबू पैदा करने के लिए। उम्मे सलैम ने जब ये जवाब दिया तो हजूर ने फरमाया, तुमने अच्छा काम किया, यानी आपने इस बात की तारीफ़ की। मुस्लिम शरीफ की एक हदीस में है कि एक औरत आई कि मेरी बच्ची की शादी है तो मैं आपका पसीना लेने के लिए आई हूँ खुशबू के तौर पर। सही मुस्लिम की एक और हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम फजर के बाद सर्दियों में भी जब निकलते तो मदीने के लोगों ने अपने ग़ुलाम बाहर खड़े किए होते थे बर्तन उठाकर। आप अलैहिस्सलाम एक एक बर्तन में अपना हाथ डालते जाते थे बरकत के लिए। बुखारी मुस्लिम में कितनी हदीसें हैं कि नबी अलैहिस्सलाम वज़ू करके जब फ़ारिग होते तो सहाबा कराम आप के वज़ू का पानी अपने चेहरे पर मलते थे। एक तश्त में, एक बर्तन में आपको वज़ू करवाया जाता था, एक बर्तन के अंदर, और इससे जो पानी बचता था वो सहाबा कराम अपने चेहरे पर मलते थे, और जिसको नहीं मिलता था वो एक दूसरे के हाथों से हाथ मिलाकर अपने चेहरे पर मलते थे बरकत के लिए। माशाल्लाह, प्यारे रसूल थे ही सर से पाँव तक बरकत ही बरकत। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, हज़रत अली की आंखें ख़राब हो गईं ग़ज़वा हैबर के मौके पर। हजूर ने जब बुलाया, हज़रत अली की आंखें भी नहीं खुल रही थी। आपने लुआब मुबारक लगाया तो फ़ौरन आंखें ठीक हो गईं। आपने फिर अपने मुबारक हाथों से ग़ज़वा हैबर के लिए रवाना किया। आपकी मुबारक थूक की बरकत के बारे में क्या बताऊं? बुखारी मुस्लिम में कई हदीसें हैं। आपने अपना लुआब दहन किसी कुएं में डाला तो पानी ऊपर आ गया। खाने में डाला तो खाना 10 बंदों का था, 300 बंदों ने खा लिया, और खाना इतने का इतना ही कम ही नहीं हो रहा। और आपके हाथ मुबारक की बरकत, माशाअल्लाह। बुखारी मुस्लिम में आता है कि सुलह हुदैबिया के मौके पर पानी ख़त्म हो गया। सब लोगों ने थोड़ा थोड़ा पानी जमा किया तो एक कटोरा जमा हुआ बस। नबी अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ इसमें रखा, इसमें से पानी के चश्मे, आपकी उंगलियों से पानी के चश्मे निकलने लगे। तकरीबन 1500 सहाबा, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि वज़ू किया, पानी पिया, जानवरों को पिला लिया और अपने मशकीज़े भी भर लिए, फिर भी पानी ख़त्म नहीं हुआ। वो देखने में तो एक कटोरा था, लेकिन हजूर की उंगलियों से जो चश्मे निकल रहे थे ना, वो पानी इतना ज़्यादा था कि वो सहाबी कहते हैं, हम 1 लाख भी होते तो वो पानी 1 लाख को भी किफ़ायत करता। ये तो आपके मुबारक हाथों की बरकत थी। सही बुखारी में आता है, एक सहाबी की पिंडली टूट गई,
نبی علیہ السلام نے فرمایا اپنی ٹانگ سیدھی کرو۔ آپ نے اپنا ہاتھ مبارک پھیرا۔ وہ صحابی کہتے ہیں اللہ کی قسم اس طرح ہو گئی جیسے کبھی ٹوٹی ہی نہیں تھی۔ وہ صحابی کہتے ہیں مجھے یاد بھی نہیں کبھی میری ٹانگ ٹوٹی تھی۔ یہ ایک معجزہ ہے میرے نبی کا۔ صحیح مسلم میں آتا ہے کہ ایک شخص نے جمعے کے خطبے کے دوران کہا یا رسول اللہ بارش کے لیے دعا کریں۔ نبی علیہ السلام نے دعا کی، اسی ٹائم بارش شروع ہو گئی اور اگلے جمعے تک جاری رہی۔ اگلے جمعے وہی بندہ دوبارہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا یا رسول اللہ پانی سے ہمارے گھر بھر گئے ہیں، ہمارے گھر ٹپکنے لگے ہیں، آپ بس یہ دعا کریں کہ زمینوں پر ذرا سائڈ پر بارش برسے، ہمارے گھروں پر نہ آئے۔ بخاری مسلم کے الفاظ ہیں آپ نے انگلیوں سے بادلوں کو اشارہ کیا تو بادل گھروں پر برسنا بند ہو گئے۔ صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے، جابر بن عبداللہ کہتے ہیں، مسلم شریف کی حدیث ہے، ایک سفر کے دوران حضور نے مجھے کہا دو درختوں کو کہو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں آپس میں مل جاؤ، میں نے رفع حاجت کے لیے جانا ہے۔ وہ درخت جڑوں سمیت اکھڑ کر اکٹھے ہو گئے۔ کہتے ہیں میں نے حضور کو پانی دیا، آپ فارغ ہوئے تو آپ نے انگلی سے اشارہ کیا اور وہ درخت دوبارہ اپنی جگہ پر چلے گئے۔ آپ کے بال مبارک جو آپ سے ٹوٹ کے الگ ہو جاتے ان کی برکات بھی سنیں۔ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ ام سلمہ نے حضور کے چند بال نکالے ایک ڈبی میں سے۔ اس وقت صحابہ ملاقات کے لیے آئے ہوئے تھے ام المومنین سے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ام سلمہ کہتی ہیں کوئی بیمار ہم محلے سے آ جائے تو ہم پانی میں وہ بال ڈبو کر ان کو دیتے ہیں اور وہ پانی پینے سے مریض کو شفا ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، یہ واقعہ حضور کی وفات کے بعد کا ہے۔ بال تو پھر پیارے بھائیو بال ہیں، آپ کے جسم کا حصہ، کرتا مبارک آپ کا جو آپ کے جسم کا حصہ بھی نہیں ہے، الگ چیز ہے۔ صحیح مسلم میں آتا ہے آپ کا جبہ اسما بن ابی بکر نے حضرت عائشہ کی بڑی بہن تھی، انہوں نے رسول اللہ کا کرتا جو کالے کلر کا تھا، بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ کالا کپڑا بس شیعہ پہنتے ہیں، بھائی کالے کپڑے پہننا سنت ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ حضرت عائشہ کی وفات کے وقت میں نے اپنی بہن سے یہ کرتا لے لیا جو حضور پہنتے تھے، ہم اس کا دھون مریضوں کو شفا کے لیے دیتے ہیں۔ یہ ساری آپ کی برکات اور آپ کے معجزے ہیں۔ بخاری مسلم میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام پیٹھ کے پیچھے بھی دیکھ لیتے تھے۔ آپ نے فرمایا، بخاری مسلم کے الفاظ ہیں کہ اپنی صفیں سیدھی رکھا کرو اور نماز خشوع و خضوع سے پڑھا کرو، اللہ کی قسم میں اپنے پیٹھ کے پیچھے سے بھی تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہوں۔ یعنی حضور علیہ السلام کو پیچھے بھی نظر آتا تھا، آنکھوں کے بنا۔ کوئی آپ کے پیچھے تو آنکھیں نہیں تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ پروٹیکشن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی ہوئی تھی کہ کوئی آپ پر پیچھے سے بھی حملہ نہیں کر سکتا تھا۔ آپ ہر طرف 360 ڈگری کا آپ کو ویژن ہر وقت نظر آتا تھا۔ یہ آپ کا معجزہ ہے۔ بخاری مسلم میں الفاظ ہیں کہ آپ کسوف کی نماز آپ نے پڑھائی، سورج گرہن کی نماز پڑھائی تو آپ نے نماز کے دوران کچھ قدم آگے کیے، پھر ہاتھ آگے بڑھایا، پھر واپس کھینچ لیا۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آج آپ کو ایک ایسا عمل کرتے دیکھا ہے جو پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ آپ نے فرمایا میں نے جب نگاہ اوپر اٹھائی تو میں نے جنت دیکھ لی، اس میں میں نے انگور کا ایک گوشہ دیکھا، میں نے ارادہ کیا تمہارے لیے توڑ لوں، پھر تم کھاتے ہی رہتے، کیونکہ پیارے بھائیو جنت کو فنا نہیں ہے۔ وہ گوشہ اگر نیچے آ جاتا تو مسلمان آج بھی کھا رہے ہوتے، کیونکہ جنت کو موت نہیں ہے۔ جنت میں آپ کھائیں گے، کھا کے فارغ ہوں گے، پھر وہاں ایک گوشہ لگ جائے گا۔ جنت کو چھوڑیں۔ بخاری مسلم میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ کو حضور نے ایک تھیلی کھجوریں دیں،
وہ پوری زندگی کھاتے رہے، وہ ایک دفعہ ختم نہیں ہوئی، ایک دفعہ ان سے وہ تھیلی الٹ گئی تو اس کے بعد وہ ختم ہوئی۔ آپ دیکھیں نگاہ کہاں ہے، جنت میں، اور ہاتھ بھی جنت میں پہنچ رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پیارے بھائیو، اگر آپ کو میری یہ باتیں اچھی لگی ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔